وقت کے ساتھ ساتھ تعلیم کی اہمیت سے انکار نہیں کیا جا سکتا. تعلیم کے بغیر کوئی معاشرہ معاشرہ نہیں. تعلیم عام ہو جانے سے ہی معاشرے کے مسائل خود بخود حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. سیاست دانوں کی ذمہ داری ہے کہ ہر اس بچے اور بچی کو تعلیم کا حق دے جو اس حق سے محروم ہے. سیاست دانوں کی اس کاوش میں والدین بھی ان کا ساتھ دینے کے لیے تیار ہیں. یہ شعور پیدا کرنے پہ میں اپنے بالاں کو صحیح تعلیم دیتی ونجے گوانڈیاں دے بال گھرین انہاں کو کمی بیشی ہوئے کوئی کتاباں دی ہوئے آبادی مل کے ایک سسٹم بناؤں جو مطلب تعلیم دی تھوڑی عام تھی ونجے باقی سکولاں دی کوئی سرکاری سکول نہیں گئے لگ دین اوتھے بال پڑھدے پے سارے بال. یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ اقوام عالم جن کی ترجیحات میں تعلیم کی ترویج و فروغ شامل رہی وہ آج ترقی کے کس مقام پر ہے. جن اقوام نے اس کار لازم کو پس پش ڈال دیا وہ آج بھی پسماندگی کی تاریکیوں کے اسیر ہیں. آئیے عہد کرے کہ تعلیم کو ووٹ دے کر پاکستان کا مستقبل سواریں گے. آرٹیکل 25A کے تحت ریاست کا فرض ہے کہ ہر بچے اور بچی کو مفت تعلیم مہیا کرے.